الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على قائد الغر المحجلين وآله الطيبين ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਦੁਨੀਆਦਾਰ ਮੋਹਿਬ ਬੜਾ ਰਾਜ਼ੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ
ਉਹਦਾ ਜੀ ਕਰਦਾ ਜਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਹਰ ਵੇਲੇ ਆਪਣੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਲੋਕ ਸੁਣਦੇ ਰਹਿਣਗੇ, ਲੋਕ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣ ਤੇ ਮੈਂ ਸੁਣਦਾ ਰਹਾਂ। ਤਾਰੀਫ ਮੇਰੇ ਮਾਹੀ ਦੀ ਹੋਵੇ, ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਦੁਨੀਆਦਾਰ ਮਹਿਬ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਉਹਦੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਦੁਨੀਆਦਾਰ ਮੋਹੀਬ ਬੜਾ ਰਾਜ਼ੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਤੇਰੇ ਬਿੱਕਾ ਪਾਤੀ ਕਸਮ ਨੇ ਬਣਾਇਆ ਉਹਦੇ ਵਰਗਾ ਮੋਹਿਬ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਬਣ ਕੇ ਆਇਆ ਉਸ ਮੁਹੰਮਦ ਵਰਗਾ ਮਹਿਬੂਬ। ਦੁਨੀਆਦਾਰ ਮੁਹਿਬ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਉਹਦੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਤੇ ਉਹ ਰਾਜ਼ੀ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਸ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਤੇ ਅਰਸ਼ ਵਾਲਾ ਖੁਦਾ ਵੀ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲਾ ਮੁਸਤਫਾ ਵੀ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਕੇ ਖੁਦਾ ਦੀ ਨਿਮਤਾਂ ਦਾ ਤੇ ਖੁਦਾ ਦੇ ਰਹਿਮਤ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਅਦਾ ਕਰਨੇ ਹੋ। ਗਿਰਾਮੀ ਕਦਰ ਹਜ਼ਰਤ 1,24,000 ਤੋਂ ਬੇਸ਼ ਅੰਬੀਆ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨੇ। ਅੱਲਾਹ ਕਰੀਮ ਨੇ ਹਰ ਹਬੀਬ ਨੂੰ ਅਜ਼ਮਤ ਸ਼ਾਨ ਮਰਾਤਬ ਮੌਜੂਦਾਤ ਕਮਾਲਾਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ, ਐਸੇ ਸ਼ਾਨ ਸ਼ਿਕਰ ਬਾਰੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਹੋ ਮਨ ਕੰਦਾ ਮਨ ਨਾ ਫਰਮਾਇਆ। ਇਹਨਾਂ ਨਬੀਆਂ ਚੋਂ ਵੀ ਨਬੀ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਕਲਾਮ ਵੀ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਫਰਮਾਇਆ ਜਦੁਲ ਅੰਬੀਆ ਨੇ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਫਰਮਾਇਆ ਜ਼ਬੀਹੁਲ ਨਾਲ ਨੇ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਫਰਮਾਇਆ ਰੂਹੁਲ ਨਾਲ ਨੇ। 1,24,000 ਨਬੀਆਂ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਮਕਾਮ ਬੜੇ ਅਤਾ ਫਰਮਾਇਆ, ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਅਜ਼ਮਤ ਸ਼ਾਨ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਲੈ ਕੇ ਆਏ। ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਕਮਲੇ ਵਾਲਾ ਸ਼ਾਨਾਂ ਨੇ ਸਾਰੇ ਨਬੀਆਂ ਨੂੰ ਬੜੀਆਂ ਅਤਾ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੀ ਵਾਰੀ ਆਈ ਤੇ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਨਬੀਆਂ ਦੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠਾ ਕਰ ਲਿਆ। 1,24,000 ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਮਰਾਤਬ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇਕੱਠਾ ਕਰ ਲਿਆ, ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਕੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਅਦਮਤਾਂ ਤੇ ਸ਼ਾਨਾਂ ਮਿਲਾ ਕੇ ਤੇ ਕੱਲ੍ਹ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਝੋਲੇ 'ਚ ਪਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ। ਐਸੀ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਯਾਰ ਨੂੰ ਅਦਮਤਾਂ ਦੇ ਕਟੋਰੇ ਆ। ਗਿਰਾਮੇ ਕਦਰ ਹਜ਼ਰਤ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾਹ ਗਰੰਟੀ ਦੇਣਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਤਲਾਮੇ ਵਾਲੇ ਲੰਗਰ ਸੋਹਣਾ ਖਿਲਾ ਕੇ ਬਹਿਜਣਗੇ। ਤੁਸੀਂ ਮਾਫਤ ਤੇ ਆਇਓ, ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਸੁਣ ਕੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਬੋਲੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਦੁੱਖ ਮੁੱਕ ਜਾਣਗੇ। ਲੰਗਰ ਖਾਓਗਾ ਤੁਹਾਡੀ ਭੁੱਖ ਮੁੱਕ ਜਾਏਗੀ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇੰਝ ਨਹੀਂ ਬੋਲੋ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਇਸ ਮਸਜਿਦ ਦੀਆਂ ਦੀਵਾਰਾਂ ਤੇ ਫਿਜ਼ਾਵਾਂ ਹਵਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਗੂੰਜਦੀਆਂ ਰਹਿਣ, ਇੰਝ ਨਾ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਮਾਰ ਕੇ ਦੇਖੇ ਜਾਓ ਤਾਂ ਜ਼ਮੀਨ ਦਿੱਤਾ
अल्लाह ने फरमाया वाला फाह बात हो दाना जाओ तो फरमाया फिर को भी है जिधर सब लगते हैं बुलंद कर देते हैं अल्लाह ने यार ऐसी अम्मत दे के कोरे अल्लाह ने नबी ईसा अलैहि सलाम तब जो है भी अल्लाह ने नबी ईसा अलैहि सलाम अपने गुलामों की उम्मत में बैठ गए ते आप भी हुजूर का मिलाद पढ़े अल्लाह ने नबी ईसा फरमान लगे अब बशीर अब्दुल रसूल यती के बाद इस हो अहमद अल्लाह नबी ईसा फरमान लगे मेरे गुलामों मेरे बाद कर नबी आवे का कर जमीन ते ना मोहम्मद ते आसमान ते अहमद होवे सुभान अल्लाह जब हुजूर की अजमत बयान की थी ना ते उस्ताद अपना सोना लगदा है मुर्शिद अपना सोना लगदा है ते नबी नबी भी अपना ही सोना लगता है तो अल्लाह के नबी ईसा अलैहि सलाम ने हुजूर का जिक्र किया ना तो एक आपका गुलाम तो मुट्ठी उठ के खड़ा हो गया तो कहने लगा नबी के अल्लाह मुर्दे तुसे जिंदा कर लेते हो कोड़ा को आ जाए शिफा दे देते हो नबी ना आ जाए अखियां दे देते हो मिट्टी का परिंदा बना के फूक मार के उड़ा देते हो तो नबी के अल्लाह अल्लाह ने अजमतना तो हम बढ़िया अता की थी ना कि गल्ला अहमदिया के कर दे सुभान अल्लाह जवाब दिता ना अल्लाह के कुरान ने उस जवाब का जिक्र फरमाया मैं पढ़ा कुरान में बोलो चुप कर जाओ मैं तुम्हें तकलीफ सुना के पढ़ जाना सरकार
اپنے غلاماں نوں لے کے مدینہ تے جواب دے آلے دوالے خندق تے کھول دے دوپہر دا ویلا کرے گئے صحابہ فرماندے نے کہ بھوک دے نال ساری حالت بڑی عجیب ہے اسی پیٹ تے ایک ایک پتھر بن کے خندق تے کھول دے صحابہ فرماندے کہ حضور دے صدر نال کم تے کر رہے تے اسی اپنے اپ تے بڑا ناز پہ کرنا ہے کہ اسلام دی خدمت پہ کرنا ہے سانو بھوک بھی بڑی ہے اسی بھوک نوں مٹان واسطے پیٹ تے پتھر بنے ہیں ایک ایک پتھر بن کے اسی پیٹ تے خندق تے کھول دے ہیں صحابہ فرماتے ہیں حضور نے ساڈے نال کام کر رہے تھے اچانک حضور نے اج کل خدال اٹھائی نا خندق کھودن واسطے تے سرکار دا پیٹ ننگا ہو جائے تے صحابہ فرماتے ہیں اسی ویکھ کے ساڈے تے رونے نکل گئے ہر ایک پتھر بنیا مصطفیٰ نے پیٹ تے تے دو پتھر بن گئے سبحان اللہ سرکار دو پتھر بن کے تے غلاماں دے نال کام تے کر رہے تھے تے صحابہ کہہ رہے تھے کعبہ دی قسم حضور نو کام کرتے ویکھ کے تے ساڈے غلاماں دے حوصلے ودھ جاندے سبحان اللہ کہ نبیوں دا امام ساڈے نال کام تے کر رہے تھے گرامی کے حضرات حضور نے دو پتھر بند دے حضرت جابر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ میرے نال پہ حضور نے دو پتھر بند دے اپ تے کلیجے کم گیا دوڑے اپنے گھر والے تے بیوی نے جا کے کہا لگا میں دیکھ کے آیا حضور نے پیٹ تے دو پتھر بند دے میرے نہیں لگدا کملی والے نے کافی دے تو کھا کے دیکھو تے حضور نے بھوک لگی ہے تے بیوی نے کہا کہ گھر کچھ کھانے واسطے ہے تے بیوی کہنے لگی لڑ پال تھوڑے نے لون ایک بکری کا بچہ ہے اگر اسی کھانا بنائیے تو وہ 10 بندے کا کھانا بن جانا ہے تے حضرت جعفر کہہ لگے بیبی نو تو کھانا بنا تے حضور ہوندا وا دے کے آنا نالے نہ کہے کملی والا تو سی بھی آ جا تو 10 صحابہ نال لے کے آ جا سبحان اللہ سبحان اللہ اج دوپہر کا کھانا تہاڈا جعفر دے گھر ہے تے بیبی کہہ لگی لے پاس تو سی جی میں نہ جاؤ بکرے دا بچہ تو ذبح کر کے لے جاؤ گوشت بنا کے دے دو تے میں ہاڈی بناواں آپ نے بکرے دا بچہ ذبح کر کے تے گوشت بنا کے بیبی نو دے کے آپ حضور دی بارگاہ چ آ گئے آگے ہاتھ جوڑ کے کہنے لگے کملی والے اج میں تہاڈے نال ایک بڑی خاص گل کرنی ہے میرے آقا نے فرمایا بول جابر عرض کی تھی کملی والے اج دوپہر کا کھانا تہاڈا میرے نیڑے سبحان اللہ سونے تسی بھی آ جاؤ کوئی 10 صحابہ کریم نال لے کے آ جاؤ ایک بکری دا بچہ تھوڑے جے جاؤ جے کوئی 10 بندے دا کھانا بن جانا ہے تے محبوبہ اج تسی آ جاؤ حضرت جابر نے کتنی گل کی تھی میرے آقا نے فرمایا صحابہ اج سارے دی دعوت جدو گھر آیا بولتے رہی in that deliver
جدر دوپہر کا میلہ قریب ہے کہ حضرت جعفر میرے نبی کی بارگاہ میں آگے جدر آپ کے دو بچے ہیں بڑے نے چھوٹے کو قریب بلایا کہ کہہ لگا ادھر آ ویرا میں تو دسا کہ اج میرے بکری دا بچہ کیویں ذبح کیتا ہے بڑے نے چھوٹے کو ڈا کے تو نکلتا تے چھری چلا کے چھوٹے کو ذبح کر دیتا ادھر ماں کھانا کو بنا دی اچانک ماں دے نظر پئی تے ماں دوڑ کے گئی تے بڑا دوڑ کے چھت تے چڑھ گیا ماں دے پیچھے دوڑی تو دے پیچھے چھت چھلا کے لگائی چھت کو گر کے بڑا بے فوت ہو گیا جب تک تیرے شہزادے فوت ہو گئے تے ماں جڑی صبر تے شکر والے انہوں کو مہر نہیں کیتا سبحان اللہ انہوں پتا سی میرے گھر آج نبی پہ آؤں گے انہوں نے پتران دی لیشن لے جاتے ہیں پچھلے کمرے چار پائی تک پاک ہی توٹے چار تک کا کپڑا پا دیتا تو میرے نبی دی اوڑی کا پی کر دی گرامی کر رہا گا اس ماں دے میں حوصلہ تو سچ کے جاؤں اسے ماں سے آشی کون کے کہنا ہے صحابہ
فرماندے رب دے کعبہ دی قسم میں ہاتھ دا ڈھکن اٹھا کے دیکھا تے روٹیاں بھی اوویں نے تے روٹیاں بھی اوویں سبحان اللہ سرکار دے آنر دے ویڑے کتنی برکت ہو گئی گرامی قدر حضرات تو صحابہ کھا کر تو نہ میں اتا کھانا کھاتے تے جبرائیل آ کے ارد کی دی کملی والے ایویں کھانا کھاؤ کہ جاب دے دو پتر بھی نہیں انہاں نوں بھی بلا لو سبحان اللہ میرے آقا نے فرمایا جابر تیرے بیٹے دی نے جی ماہیا حضور نے فرمایا جابر اپنے پتروں نوں لے کے آ ساڈے نال بیٹھ کے کھانا او وی کھا لے آپ بی بی کول آئے بی بی کہہ دے میرے بال بچے چھوٹے نے تیرے بال گلی چ کھڈن گئے ہن کہ حضور اپ کھانا کھا لے جابر واپس آیا تے بی ماہیا بچے دے تیرے بال کھڈن گئے تو سی کھانا کھاؤ میرے آقا نے فرمایا جابر ہن محمد او تو کھانا کھا کے تے تیرے پتر آ جان گے جا پتروں نوں بلا کے لے کے جا حضرت جابر اپنی بی بی دے کول واپس
ड्यूटियां
لگ جاندی ہے فرشتوں دی قران دی تلاوت کر لے لے او تے سنوں فرمان دا او دا حسن بھی بہت زیادہ ہے سبحان اللہ سنا دے نا گل میں جاتے ہو تے تو کدے بنانے والا دیکھتے تھے حسن یوسف سارے نبی دے حسن دی ذات تے اللہ نے یوسف علیہ السلام نو جتنا حسن عطا فرمایا تے حسن کتنا دیوانی سبحان اللہ اچھا بولو سبحان اللہ دیوانی نے تو بولا بابا دین دے عطا دوبارہ مگر حسن والے فوج تو صدقے جاواں جاجا بھی تیرا دیوانا ہے بنانے والا اللہ بھی تیرا ہے دیوانا سبحان اللہ ایسا اللہ نے یہاں کو حسن عطا فرمایا گرامی قدر حضرات اور اللہ نے یوسف علیہ السلام نے مصر کے بادشاہ پڑھنا تھے آپ نے ویر بھی مل گئے باپ بھی مل گئے مصر کے بادشاہ بھی مل گئے امام نے جلال فرماتے ہیں آپ ایک مصر کے اندر جا رہے تھے اچانک جبریل نے آ کے سواری کے محال پڑھ لے تو جبریل کہنے لگے نبی اللہ فرماتا ہے کریم ایک کھن دی کلی کسی ایک کھن دی کلی وچ ٹر لو اللہ نے نبی یوسف علیہ السلام کو کھن دی کلی چاہے میں کہ بڑے دی مائی ہے وہ چنا تو کوئی مال چٹن میں مائی چل کھا تو اللہ اللہ کی کر سبحان اللہ اللہ دے نبی یوسف علیہ السلام آج کھاندی کلی ہے جے جدوں مائی والے ویکھیا پر دیکھ کے اللہ مائی کون ہے میں کیوں کھاندی کلی چ بھیجے اللہ فرمایا یوسف نے غور مند دیکھو پتہ ہی کون ہے یا اللہ کون ہے اللہ فرمایا زلیخا ہے سبحان اللہ اے زلیخا ہے پر دیکھ کے یا اللہ میں کی کر رہا ہوں کرنے لگا نا
تو حضور نے مجھے فضالہ کا چہرہ مل گیا۔ سبحان اللہ، میرے آقا نے فرمایا فضالہ کدھر، تے فضالہ نے خنجر چھپا لیا جان بچے نہ تے اللہ اللہ کا کرتا سا۔ سبحان اللہ، میرے آقا نے فرمایا فضالہ نبی نے جھوٹ نہیں بولی دا، فرمایا نبی ہوندا ہی ہوے جے ٹنگا ٹنگا فرشا تے ہوے تے گلا فرشا پار دی۔ سبحان اللہ، گلا فرشا پار دی سدا دے دے۔ میرے آقا نے ہج کر کے گلا والا ہاتھ فضالہ دے سینے تے رکھیا، نالے میرے نبی دے سینے تے ہاتھ پھیر لے، نالے میرے آقا نے فرمایا فضالہ نبی نال جھوٹ نہیں بولی دا، ار تے کیتی نبی اللہ میں تہانوں مارن کتوں آیا۔ میرے آقا نے فرمایا فضالہ تینوں پتہ نہیں کہ تو مینوں قتل کرن واسطے آیا، تیرے ذہن وچ خیال ہے محمد نو خبر کوئی نہیں۔ میرے آقا نے فرمایا فضالہ محمد جی میں سامنے دیکھ لیا ہے، کملی والا ایویں پیچھے بھی دیکھ لیا ہے۔ سبحان اللہ، پیچھے دیکھ رہے ساتھ بنا کے قدر حضرات، میرے آقا اور سینے تے ہاتھ پھیر رہے تھے، ہاتھ پھیر رہے تھے۔ فضالہ کا تعالی نے قبضہ کی قسم ہے محمد ہاتھ میرے سینے تے پہ پھیر ہوئے، تو میں نے انہیں لگتا سی کہ کفر نکلتا جا رہا تھے، ایمان بھرتا جا رہا۔ سبحان اللہ، ایمان بھرتا جا رہا ہے۔ فضالہ کہتا ہے کہ نبی نا ہاتھ میرے سینے تو پھٹیا نہیں، تو میرا سینہ محمد دی محبت دا مدینہ بن گیا۔ قدم پھڑ کے کہنے لگا کملی والا قرآن پڑھیا،
وہ یاسین دی تلاوت دے کرنا تے پہلے دی آواز کرنا تے ہڈے دل تک اتر گئی سبحان اللہ بے خدا دا دور پیا تو کہہ لگا کہ تیرے دل اللہ دی محمد دی آواز ہے میں اس آواز تو دور جاواں ਬੇਟੇ
والی مایا تو جب اٹھ جا کے کلمہ پڑھیا سونا میں گھر آ کے کلمہ پڑھا ایران نے قبر حضرات نہ ہو کڑے کڑے مجھے تے میں کڑی کڑی شان تے کرو نہ جوانا اللہ نے یا مصرا پہ مولا بنا کے بھیجے ابو جان کنکریا لے کے میرے نبی دی باری آئی مٹھی گھوٹ گئی تے کہنے لگا محمد تو دس میرے مٹھی چ کی ہے تے میں تیرا کلمہ پڑھ لوں گا میرے اکل نے فرمایا ابو جان آپ بھی نکما تو سوال بھی نکما ہی کر لو سبحان اللہ میرے اکل نے فرمایا ایک آدھی نبوت لیکن میں دس میرے مٹھی چ کی ہے کہنا گڑی نبوت کیڑی میرے آقا نے فرمایا نبوت پھر بھی ہے نا کہ تیری مٹھی وچ جو ہے وہ بول کے دسے میں کی بول کے دسے میں کی او دے مٹھی پاندے جدوں نے مٹھی وچ کنا دے نال آیا نا تے کنکریاں ہن نہ کلمہ پڑھ گئی سبحان اللہ ابو جال حیران ہے کہ کنکریاں میری پتھر نہ لے کے آیا مٹھی تیری ملکیت میری مٹھی دی باندے تے کان لے کے پتہ نہیں کلمہ پڑھ پڑتی ہیں میرا ایمان کہتا وہ پتھر بھی کہتے ہو گئے ابو جان ہاں تے اسی دی پتھر پر محمد نے دیکھ کے پگل گئے ہیں کہ کلمہ پہ پڑھ رہے ہیں ہورے تو کی وجہ پتھر سبحان اللہ ابو جان بھی آ کے سوال کرتا سوال خود بندہ کرتا ہے جو پتہ ہوئے کہ میں انہوں سوال کروں گے انہوں جواب بھی ہوتا ہوئے بھائی شاگرد میں سوال کرے استاد ہوں شاگرد نے یہ بھی آ سن لیا ہے کہ میرے استاد کو پتہ ہو رہا ہے میں جڑا بھی سوال کرے میرا جواب ملے گا ابو جان نے پتہ سی نہ کنکریا لے کے جا رہے ہیں جیل نبی ہوئے تے دسے گا ضرور سبحان اللہ نبی نے پتہ ہوے گا پر انہوں نے نہیں پتہ سی کہ اس کنکریا دے پتھر دی گل ہے اے او نبی ہے جڑا بیٹھا فرش تے ہو سکے گلا اشفاء دی نکل لے سبحان اللہ اور تے غلام کتھے بیٹھے تے کتھے ویکھ لے نے اودی عمر دی عقل ذکر کرا جڑا مدینے بیٹھے تے ایران بھی ویکھدا ہے گرانے قدر حضرات پتہ لگا جڑا نبی دے نال جڑا ہادی نسبت ہو جائے نا اللہ تعالی ہن ہم بھی اونچا کر دیتا ہے اس بھی اکھ دا ذکر عارف دے سلطان نے بڑا سننے دا رنگ پیش کیتا بڑا بابا دے کلام دے بولو سبحان اللہ سبحان اللہ اونچا بولو سبحان اللہ عارف دے سلطان نے فرمایا دل دریا صغیر اس پاک و ہند اندر بھی ایک حضور صاحب کے گزرے نے
علماء نے واقعہ کا بیان کیا تھا میں بھی اپنے استاد کو سنا اور استاد نے بیان کیا تھا تو ہم اپنے استاد کو دین نبی کی سمجھ کے تسائیں اور صاف رکھ کے تو ہم نے حضور نے صاحب کا ذکر سلام لگا نام سے بابا رتن ہندی بر صغیر پاک و ہند کے رہنے والے سب سے ملک عرب میں جا کے مکہ جا کے تجارت کرتے سن اے بابا رتن ہندی کہہ لگا کہ اسی ہر سال اپنا مال جا کے ملک مکہ کے عرب میں بیچ دے سن گرامی کا ہر رات بابا رتن ہندی کہنے لگے کہ میں اپنا مال لے کر ملک مکہ بیچن واسطے گیا نا تے مکی نے کہے کہ جگہ تے اچانک موسم خراب ہو گیا شدت کرنے کے تیز بارش ہوئی اتنے تیز بارش ہے اس بارش کے نال زمین میں تو پانی کا کرارا جا رہا ہے اس نال کے اندر بارش کا پانی ہے تے نالا تے چل رہا ہے بابا رتن ہندی کہنے کہ تیز بارش ہو رہی ہے کہ چھوٹا جا بچہ بکریاں پہ چل رہا ہے بارش شروع ہو گئی تو دیاں بکریاں دوڑ کے دروازے تو پار چھلانگ لگا کے پار گزر گئی وہ بچہ نالے کے کنارے تے کھڑا بچہ چھلانگ مارتا ہے او دے کول نالا پار نہیں ہوندا بچہ چھوٹا ہے او دی بکریاں پار گزر گئی تے بچے کول نالا پار نہ کیتا جا رہا ہے بابا رتن ہندی کہندا میں غور نہ رہیا کہ بچے دا حسن بڑا سی سبحان اللہ بچہ سونا بڑا ہے بابا رتن ہندی قریب آئے سورج غروب پہ ہو رہا ہے کہنا اچانک نکی دیکھا کہ اندھیرا چھا گیا رات چھا گئی کہتا ہے نبی کی رجا جی بچہ میں ٹوٹ کے زمین پہ آ گیا کہتا ہے ملک کے اچانک میرے تے پریشانی دی اثر ہے کہ اچانک کی غور کی تک جانے کی رجا جی ٹوٹ کے زمین پہ آیا کہ واپس جا کے جڑ بھی گیا سبحان اللہ ایک منظر دیکھ کے بابا رتن ہندی ہونے تے بھی پریشان ہے رات کے پریشان کے واقعہ ہو گیا کی معاملہ کے اچانک رات بھی ہو گئی کہ رجا کے چن ٹوٹ کے زمین پہ آیا کہ واپس جا کے جڑ بھی گیا بابا رتن ہندی پریشان ہے ادھر مکے دے لوگ ادھر بڑے صغیر واسطے تجارت واسطے پال لے کے بڑے صغیر آ گئے گرامی کے حضرات بابا رتن ہندی کہہ لگا جی فلاں فلاں دہاڑے کے فلاں شام میں دیکھا کہ ایک لگا سی کہ چن ٹوٹ کے زمین پہ آیا تے واپس جڑ بھی گیا ہے میں اس دن میں بڑا حیران ہوں کہ بڑا کی ہے تے مکے دے لوگ کہہ رہے ہیں ہندی تو تے ایتھے بیٹھ کے ایمان دا پر ویکھنا اسا مکے اکھاں نال ویکھے سبحان اللہ کہہ لگا جی مکے کرامت دا نبی ہے وہ اشارہ کرے تو دوبا صورت میں گھوڑا آتا ہے وہ اشارہ کرے تو چاہتے تو ٹکڑے بھی ہو جاتے ہیں وہ اشارہ کرے تو پتھر پہ کلمہ پڑھتے ہیں اشارہ کرتے ہیں درخت ٹر کے وہ مر کر چلے جاتے ہیں اچھے تے اکھ دے نال واقعہ دیکھے تو نام محمد دے قریش دے پتر سورہ دا بسوڑا سیرت دا بسوڑا اے چاند تے اون تھوڑے اون بابا رتن ہندی دا جی کرے ہوے نا تے میں جا کے ویکھ کے آؤں سبحان اللہ ادھر تے آقا مکہ چھوڑ کے تے مدینہ تے جبات شریف لے کے آپ گئے بابا رتن ہندی دا دل کرے ہوے نا تے میں جا کے نبی نو ویکھ کے تے آواں اے چلے میرے آقا دی بارگاہ وچ آویا مدینہ تے جبا ہے کہ حضور تشریف فرما رہے ہیں میرے آقا دے صحابہ بھی بیٹھے نے بابا رتن ہندی میرے نبی دی بارگاہ وچ توڑ دے
नौजवानों कमली बालक का सलाम को अजमत ही ऐसी अता फरमाई है। क्यों? 1,24,000 के मुबेश नबी आए तो नबी खुदा की वहदानियत का ऐलान करने के लिए मूसा अलैहि सलाम का खतरा में एक तो फिरौन का नाम भी खुदा हूँ, जे इब्राहिम हक के रब एक तो नमरूद का नाम भी खुदा हूँ, वाह मदीने के ताजदार तो ऐसी अजमत लेके आए हैं। मेरे आका ने रब की ऐसी पहचान करवाई कि हुन को खुदा होने का दावा नहीं करना, तो जरा कर ले आप ही शर्म आ जाती है। ऐसा अल्लाह के महबूब ने अपनी वहदानियत का ऐलान किया। नौजवानों तो मैं काम से जान लगा तो देखा मेरी बीवी हमारा घर एक बच्चे की विलादत का मेला बीवी ने कहा जब पुत्र पैदा हो तेरा करी जब बेटी पैदा हो तो किसी ने कहा दफन करा दे मैं अर्थ की कमली वाले ने कुछ अर्से के बाद काम तो वापस आया तो मैं देखे मेरे घर चुनो किसी से बेटे की आवाज़ भी होंगी आग का दरवाजा खड़का है बच्चे ने आग का दरवाजा खोले हो दाही अकल में कहते हैं अच्छे से कहते बेटे ने जवान हो दीते नहीं मेरे बड़े कौन भी फिर दी है तो दाही अकल में कहते हैं बेटे तू कौन है दुनिया में बाप तो फिर माँ ही बड़े बेटी के बड़े नाज तो बड़े फखर नाल कह लगे मैं आने वाले तेन नहीं पता मैं घर के मालिक दाही अकल की बेटी तो दाही अकल ये मेरा बाप है। कमली वाले बच्चों ने इतना आख्या कि मेरे लबा बच्चों निकलेगा जो तू घर के मालिक की बेटी है तो फिर घर का मालिक तो मैं हाँ मैं घर का मालिक है। कमली वाले बच्चे ना सोचे लसा जत्था मार लिया बच्ची दो अपने
ਨਾਲ ਮਿੱਠੀਆਂ ਮਿੱਠੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੀ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਜਿੰਨਾ ਬੇਟੀਆਂ ਦੇ ਬਾਪ ਜਿੱਦਾਂ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਬੇਟੀਆਂ ਨੂੰ ਚਾਹ ਹੀ ਬੜੇ ਆਉਂਦੇ ਆ ਬੇਬੀ ਬਾਪ ਦੇ ਨਾਲ ਬਾਜ਼ਾਰ ਜਾਂਦੀ ਏ ਜਿਹੜੇ ਖਿਡੌਣਾ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖਦੀ ਏ ਉਹ ਬੇਟੀ ਨੂੰ ਪਤਾ ਆਉਂਦਾ ਏ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਖਿਡੌਣਾ ਮੰਗਿਆ ਉਹ ਤੇਰੇ ਬਾਪ ਨੇ ਲੈ ਕੇ ਦੇਣਾ ਏ ਇਹਨਾਂ ਬੇਟੀਆਂ ਨੂੰ ਬਾਪ ਤੇ ਬੜੇ ਮਾਣ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਬੇਟੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਬਾਬਾ ਬੇਟੀ ਦੁਪੱਟੇ ਦੀ ਛਾਂ ਕਰਦੀ ਏ ਤੇ ਬੇਟੀ ਕਹਿੰਦੀ ਪਾਪਾ ਇਹਨੇ ਸਫਰਾਂ ਦਾ ਥੱਕਿਆ ਆਇਆ ਹੋਏ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਘਰ ਚਲੇ ਆਓ ਪਾਪੀ ਕੰਮ ਕਰ ਕਰ ਲਵਾਂਗੇ ਅੱਜ ਕਦ ਕਮਲੀ ਵਾਲ ਬੱਚੀ ਦਾ ਰੋਲ ਲਾਉਣੀ ਤੇਰੇ ਕਬਰ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਈ ਮੇਰੀ ਬੱਚੀ ਕਰੀਬ ਆ ਗਈ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਬੱਚੀ ਨੂੰ ਕਬਰ ਚ ਠੱਗਾ ਮਾਰਿਆ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਦੀਆਂ ਚੀਖਾਂ ਨਿਕਲ ਬਾਪ ਦਾ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਕੇ ਅਦਬ ਕਰਦੀ ਹੈ ਆਰਜ਼ੇ ਗਣੀ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਅਲੈਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ
छोटा है किताबा का थोड़ा किताबा वाला सुना दो हजरत किताबा वाला तीर लग गया आगे दरवाजा खड़का लिया अब माया शफर वाले
जा